अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? आज हम निगार खाना में इंडो पाक के मुमताज़ तरक्की पसंद शायर और फिल्मी दुनिया के एक लाजवाल नगमा निगार कतील शिफाई का खाका लेके हाजिर है। तो कतील शिफाई के खाके का उन्वान है गालिब कॉलोनी और कतील शिफाई रोड। तो मुलाजा कीजिए इस खाके का पहला हिस्सा। ये 80 की दिहाई की बात है। समनाबाद से मुल्हिका बैंक कॉलोनी में मेरे एक कज़न रहते थे और हम गाहे गाहे ने मिलने यहाँ आया करते थे। एक बार नदीम शहीद रोड से गालिब कॉलोनी की तरफ जाने वाली सड़क पर कतील शिफाई स्ट्रीट का बोर्ड देखकर मेरे कदम जहाँ थे वहीं रुक गए। कुछ सोचे बगैर मैं सड़क पर चलने लगा। लगता था मैं किसी तिलिस्म के ज़ेरे असर आगे बढ़ रहा हूँ। इन दिनों मैं मैट्रिक का तालिब इल्म था और वादिये सुखन में कदम रख चुका था। अभी मैं इस रास्ते पर 100 गज भी ना चला था कि दाएं जानब के एक कोने वाले घर के दरवाजे पे मुझे कतील शिफाई के नाम की नेम प्लेट नजर आ गई। मेरा दिल खुशी से उछल पड़ा क्योंकि मैंने सोचा नहीं था कि मैं इस कदर आसानी से इनके घर के सामने पहुंच जाऊंगा। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि ये इन्हीं कतील साहब का घर है जो हर दूसरी फिल्म के नगमा निगार थे। रेडियो पाकिस्तान पर सारा दिन इनका नाम गूंजता रहता और बाजार में इनकी किताबों के चर्चे अलग थे। मैं पीटीवी के मुशायरों में इन्हें कई बार देख चुका था। गली की नुक्कड़ पर खड़े होकर इधर उधर देखा मगर वो कहीं नजर ना आए। मालूम नहीं क्यों दरवाजे पर दस्तक देने की मैंने जुर्रत ना की। इसके बाद मैं जब भी लाहौर आता कतील शिफाई रोड का फेरा जरूर लगाता मगर वो कभी मुझे नजर ना आए। अलबत्ता अखबारात के अदबी और फिल्मी सफ़ों पर इनकी खबरें बाकायदा शाया होती रहती थी और अब तो इनकी शोहरत पाकिस्तानी सरहदों से बाहर निकलकर बॉलीवुड को तस्खीर कर रही थी। कभी वो इंडियन मुशायरों में शिरकत करते, कहीं इंडियन फिल्मों के लिए नगमा निगारी करते नजर आते और कभी इंडियन फिल्म साजों के साथ मुआवजों के तनाज़ात की खबरें नज़र से गुजरती। इनकी बेशतर सरगर्मियां मेरे सामने थी मगर अभी तक वो खुद मुझे नजर ना आए थे। ये 1987 का साल था। पंजाब यूनिवर्सिटी के शोबा उर्दू में मेरा दाखिला हो चुका था। एक रोज मैं अपने कजन से मिलने निकला तो मालूम नहीं कब और कैसे मैं कतील शिफाई के घर के सामने पहुंच गया। मैंने हिम्मत करके दरवाजे की बेल बजाई और इंतजार करने लगा। चंद लम्हों बाद दरवाजा खुला तो मुझे अपनी आंखों पर यकीन न आया। मेरे सामने कतील शिफाई खड़े थे। मैं जरा घबरा सा गया। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि वो इस कदर अचानक और आसानी से दस्तयाब हो जाएंगे। इनके चेहरे पर नरमी और खैर मकदमी मुस्कुराहट थी। पूछा, किससे मिलना है? आपसे। मैंने झिझकते हुए कहा तो मेरे लिए रास्ता बनाते हुए बोले, आइए। मैं इनके पीछे पीछे चलता हुआ एक खूबसूरत टीवी लॉन्च में पहुंचा। उन्होंने मुझे एक सोफे पर बैठने का इशारा किया और मेरे लिए मशरूब लाने को कहा। मैंने इन्हें अपना नाम बताया तो बोले, अच्छा तो आप जवाद जाफरी हैं? आप कहीं लेक्चरर हैं ना? नहीं सर, मैं एमए उर्दू कर रहा हूँ, मैंने जवाब दिया। आपकी शायरी नज़र से गुजरती रहती है और आपके बारे में खबरें पढ़ते हुए मैं यही सोचता था कि आप कहीं पढ़ाते हैं। फिर बोले, मैं अभी अभी हिंदुस्तान से आ रहा हूँ। सफ़र की
تھکن ان کے وجود سے ظاہر ہو رہی تھی۔ میں نے اجازت چاہی مگر انہوں نے اصرار کر کے روک کے رکھا۔ بڑی محبت سے بہت سی باتیں کی اپنی ذات اور تازہ سفر کے بارے میں۔ آخر میں میری فرمائش پر اپنا کلام بھی سنایا اور مجھ سے بھی میرے اشعار سنے۔ کافی دیر بعد میں نے اجازت چاہی تو دروازے تک چھوڑنے آئے اور نہایت محبت سے رخصت کیا۔ یہ میری ان سے پہلی ملاقات تھی جو ان کی موت تک جاری رہی۔ اس زمانے میں جتنے شاعروں سے ملا تھا، قتیل شفائی ان میں سب سے زیادہ دل نواز شخصیت کے مالک تھے۔ سفید رنگت، دلکش قامت، توانا آواز، بڑی بڑی اور مسکراتی ہوئی آنکھیں اور پیچھے کی طرف سلیقے سے سنوارے ہوئے بال، جامہ زیبی ان کا نمایاں ترین وصف تھا۔ بوسکی کا کرتا، علی گڑھ کٹ پاجامہ اور کولہا پوری چپل کے ساتھ جب واسکٹ پہنتے تو سر تپا شاعر دکھائی دیتے۔ پہلی ملاقات میں وہ کسی بھی شخص کو منہ پھٹ لگتے۔ در حقیقت وہ ایک صاف گو آدمی تھے جن کی زندگی میں منافقوں کے لیے کوئی جگہ نہ تھی۔ بہت سے لوگ سرخ و سفید رنگت کے باعث انہیں پٹھان سمجھتے تھے، مگر ان کا تعلق ہری پور ہزارہ کے ایک ہند کو بولنے والے خاندان سے تھا۔ چلی کے شاعر پیبلو نرودا اور ہزارہ کے قتیل شفائی میں قدر مشترک یہ ہے کہ دونوں کے والد ریلوے میں ملازم تھے اور دونوں شاعروں کے آبائی خطوں کے فطری حسن نے ان کی شاعری کو جمالیات سے مالا مال کیا۔ قتیل کی جمال پسندی اور سراپا نگاری کی طرف میلان انہیں ولی دکنی کی صف میں لا کھڑا کرتا ہے۔ قتیل کے ارد گرد دریائے جمال بہہ رہا تھا، مگر تخلیقی اعتبار سے یہ علاقہ بنجر تھا۔ کوئی ادبی کتاب دستیاب نہ تھی، نہ کوئی رسالہ۔ یہاں صرف مولانا ظفر علی خان کا ذمہ دار پہنچتا تھا۔ اختر شیرانی کے ماہنامہ رومان کا شہرہ پھیلا تو رومان پرور قتیل فوراً اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ سکول کا زمانہ آتے آتے وہ بحیثیت شاعر جنم لے چکے تھے اور ان کی نئی شناخت محمد اورنگزیب کی بجائے اورنگزیب قتیل ہو چکی تھی۔ دنیا میں صرف شاعر وہ شخص ہوتا ہے جو 2 بار جنم لیتا ہے۔ ایک بار بطور انسان اسے ماں جنم دیتی ہے اور دوسری بار ایک شاعر کی حیثیت سے وہ اپنی ذات کو خود جنم دیتا ہے۔ وہ اسی پر اکتفا نہیں کرتا بلکہ والدین کی طرف سے دی ہوئی اسمی شناخت کو ترک کر کے نئے نام سے اپنی شناخت بھی قائم کرتا ہے۔ قتیل شفائی کے قلمی نام کے حوالے سے ہمارے مرحوم دوست ناصر زیدی نے ایک دلچسپ حکایت بیان کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ والد کی وفات کے بعد قتیل نے سپورٹس کی دکان کھولی، مگر وہ اچھے دکاندار ثابت نہ ہوئے تو ٹرانسپورٹ کی کمپنی میں 60 روپے ماہوار پہ نوکری کرنے راولپنڈی پہنچے۔ یہاں ان کی رہائش گاہ مرکزی امام بارگاہ کے قریب واقع تھی۔ عرضی قربت کے باعث وہ خوشنوا خطیبوں کو بڑی توجہ سے سنتے۔ یہیں کسی خطیب نے حضرت امام حسین علیہ السلام کے لیے قتیل تیغ جفا کی خوبصورت ترکیب استعمال کی جو انہیں بے حد پسند آئی اور یوں وہ محمد اورنگزیب سے قتیل بن گئے۔ حکیم یحییٰ شفا خانپوری ماہر طب، سیرت نگار اور فن شاعری پر دسترس رکھنے والے استاد شاعر تھے، مگر آج ان کا نام صرف قتیل شفائی کے استاد کی حیثیت سے زندہ ہے۔ حکیم یحییٰ کی شاگردی اختیار کر لینے کے بعد وہ پہلے علامہ اقبال اور اس کے بعد اختر شیرانی سے متاثر رہے۔
لاہور پہنچتے ہی انہوں نے احمد ندیم قاسمی کی شاگردی اختیار کر لی۔ بقول قتیل یہ تعلق زیادہ دیر پا ثابت نہ ہوا۔ ویسے بھی ان کی شاعری پر قاسمی صاحب کا ذرہ برابر اثر دکھائی نہیں دیتا۔ بظاہر یوں لگتا ہے کہ قتیل شفائی نے یہ شاگردی لاہور کی ادبی فضا میں پاؤں جمانے کے لیے اختیار کی ہوگی، کیونکہ لاہور کے سخن کے سمندر میں رہنے کے لیے مگرمچھ سے بیر نہیں رکھا جا سکتا تھا۔ بعد کے زمانوں میں میرے ساتھ ہونے والی ملاقاتوں میں قتیل صاحب نے احمد ندیم قاسمی کی رہنمائی کا اعتراف تو کیا، شاگردی کا نہیں۔ اس موضوع پر ہونے والی ایک گفتگو کے دوران ناصر زیدی مرحوم قتیل شفائی کے ایک اور استاد کو سامنے لے آئے، جن کا نام استاد جلیل مانک پوری تھا، اور ہمارے قتیل صاحب ان سے بذریعہ ڈاک اصلاح لیا کرتے تھے۔ یہ وہی جلیل مانک پوری ہیں جن کا ایک خوبصورت مطلع ہے: نگاہ برق نہیں، چہرہ آفتاب نہیں، وہ آدمی ہے مگر دیکھنے کی تاب نہیں۔ اتنے سارے استادوں کی موجودگی میں قتیل صاحب کا رویہ کلاسیکل گوئیوں جیسا لگتا ہے کہ جہاں موسیقی کے کسی استاد کو دیکھا، گنڈا بندوانے کے لیے جھٹ بازو آگے کر دیا۔ جس زمانے میں قتیل کے شعری سفر کا آغاز ہوا، برِ صغیر میں ترقی پسند تحریک اپنے عروج پر تھی۔ وہ اس تحریک سے نہ صرف وابستہ ہوئے بلکہ ان کا شمار بھی نامور ترقی پسند شعراء میں ہوتا ہے۔ ترقی پسندوں اور جدیدیوں میں فکری جنگ جاری تھی، دونوں کے بیٹھنے کے قہوہ خانے اور ادب کی ترویج و اشاعت کے رسائل تک جدا جدا تھے۔ قتیل کے ترقی پسند شاعر ہونے کے لیے اتنا کافی ہے کہ 1946 میں انہیں ادب لطیف کا مدیر بنایا گیا۔ ان کے معاونین میں عارف عبد المتین اور فکر توصفی شامل تھے۔ پاکستان اور ہندوستان میں ایسے ناقدین کی کمی نہیں جو قتیل کو ترقی پسند شاعر کہتے ہوئے ہچکچاتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ قتیل کی غزل کا مزاج روایتی ہے۔ یہ غزل ترقی پسندی کا دعویٰ کرنے کے باوجود عورتوں سے باتیں کرتی ہے۔ ترقی پسند غزل کے باغیانہ اور انقلابی آہنگ سے یہ میل نہیں کھاتی۔ البتہ فارغ بخاری نے جل ترنگ کے دیباچے میں قتیل کو روایتی شاعری کا بت شکن قرار دیا ہے۔ میرے نزدیک قتیل شفائی کی ترقی پسندی شک و شبہ سے بالاتر ہے، مگر ان میں علی سردار جعفری کی طرح نو مسلموں جیسا جوش و خروش نہیں پایا جاتا، اور نہ ہی انہوں نے اپنی ہمسفروں کی طرح ترقی پسندی کو بطور سیڑھی استعمال کیا۔ انہوں نے ترقی پسندی کو محبت، امن، انسان دوستی اور آزادی کے زاویوں سے دیکھا۔ بعض لوگوں کو یہ بات بھی ہضم نہیں ہوتی کہ قتیل صاحب نے ترقی پسند تحریک سے وابستگی کے باوجود سرکاری چھتر چھاؤں میں تشکیل پانے والے پلیٹ فارم رائٹرز گلڈ کا الیکشن کیوں لڑا۔ یہ اعتراض اسی قسم کا ہے کہ فیض صاحب نے ترقی پسند تحریک سے انسلاخ کے باوجود برطانوی فوج کیوں جوائن کی۔ وہ بڑے اہتمام کے ساتھ اپنے نام کے ساتھ کرنل فیض احمد فیض لکھا کرتے تھے۔ ایک ملاقات کے دوران جب میں نے یہ سوال قتیل صاحب کے سامنے رکھا تو انہوں نے کہا کہ جن دنوں انہوں نے یہ الیکشن لڑا اور جیتا، ان دنوں ترقی پسندوں اور جدیدیوں کے تعلقات معمول پر آ چکے تھے، اور دونوں گروہوں کے اہل قلم کے لیے انہوں نے یکساں جدوجہد کی۔ ریڈیو ٹی وی پر فنکاروں کی رائلٹی کا معاملہ ہو یا معاوضوں میں اضافے کا، وہ ہر محاذ پر پیش نظر آتے تھے۔ اس سلسلے میں ان کا ایک اور کارنامہ یہ ہے کہ ریڈیو اور ٹی وی پر نشر ہونے والے گیتوں اور غزلوں کی اناؤنسمنٹ کے دوران انہوں نے موسیقار اور گلوکار کے ساتھ ساتھ شاعر کے نام کا بھی اضافہ کروایا۔ 1991 کی بات ہے، میں ابھی لیکچرر نہیں ہوا تھا اور روزنامہ
जंग लाहौर से वाबस्ता था। लाहौर प्रेस क्लब में कोई अदबी तकरीब थी, बड़े बड़े अहले कलम जमा थे। कतील सिपाही भी दोस्तों में घिरे गपशप कर रहे थे। अचानक वो भीड़ में रास्ता बनाते हुए मेरे करीब आए, गर्मजोशी से मुसाफा किया और सरगोशी के अंदाज में बोले, क्या आप आज की शाम मेरे साथ गुजारना पसंद करेंगे? अर्ज किया, ये मेरे लिए एजाज होगा। बोले, तो फिर आइए चलते हैं। मैंने दोस्तों से इजाजत चाही और कतील साहब के हमरा चलता हुआ प्रेस क्लब से बाहर आ गया। उन्होंने ड्राइविंग सीट संभाली और मैं अगली सीट पर बैठ गया। रास्ते में इधर उधर की बातें हुआ कि घर पहुंचकर उन्होंने मुझे कमरे में बिठाया और खुद घर के अंदर चले गए। वापस आए तो इनके हाथों में ट्रे था जिसमें 2 गिलास और ममनुआ चश्मों का पानी था। उन्होंने बड़े एहतमाम से दोनों पैमानों में पानी डाला और अपने नुत्क का चिराग रोशन किया। इस मुलाकात में मैंने इन्हें मजीद करीब से देखा। वो बातों के ज्यादा धनी नहीं थे, अलबत्ता इनकी कम गोई बहुत से बातूनी हजरात से ज्यादा खूबसूरत थी। इन दिनों मेरा मुरत्तब करदा इकबाल साजिद का पहला शेरी मजमुआ असासा हर कहीं गुफ्तगू का मौजू बना हुआ था। लिहाजा कतील साहब की दिलचस्पी इकबाल साजिद और इसकी शायरी से फैज़ उठाने वालों तक महदूद रही। हमारी बज़म आराई रंग पे थी कि अचानक वहां नामवर मौसीकार मोहसन रजा आ गए। वो एक नफीस इंसान और गज़ल के बेहतरीन कंपोज़र हैं। मेरी कई गज़लों और नोहों की धुनें उन्होंने तरतीब दे रखी हैं। इन दिनों एक फिल्म सूरज पे दस्तक ज़ेरे तकमील थी, जिसके गीत निगार कतील शिफाई और मौसीकार मोहसन रजा थे। वो अभी पूरी तरह बैठ भी ना पाए थे कि कतील बोले, आप जवाज जाफरी को जानते हैं? मोहसन रजा ने जैसे ही इतराफ़ आशनाई किया, कतील साहब कहने लगे, देखें इतने उम्दा शायर मिलने आए हैं, आप जल्दी से एक अदद मुर्गे मुसल्लम और गरम गरम नान बनवा कर लाए। मैं मारे शर्म के पानी पानी हो गया। मैंने रोकने की बहुत कोशिश की, मगर मोहसन रजा फौरन उठे और तामील इरशाद के लिए रवाना हो गए। इतने बड़े आदमी के सुपुर्द किए गए इस मामूली काम ने मुझे शर्मसार कर दिया। कतील साहब की जिंदगी में शामों का बड़ा दखल होता था। वो शाम का इस्तेकबाल पूरे एहतमाम से करते। वो अपने पसंदीदा दोस्तों को जमा करते, ममनुआ चश्मों से मशकीज़े भर भर के लाते और इन्हें सैराब करके खुश होते थे। फिल्मी सनत से वाबस्तगी के बायस इनके घर में शायरों, अदाकारों, मौसीकारों, हिदायतकारों और फिल्म साजों की भीड़ लगी रहती। वो हर एक की तवाज़े यकसां लगन से करते। इनके घर मुनाक़द होने वाली बाज़ यादगार महफिलों में ये फ़कीर भी शरीक होता रहा। कतील साहब के पहले हमसाए नामवर मुसव्विर मुजद थे और दूसरे अहमद नदीम कासमी, मगर मैंने नदीम साहब को कभी किसी महफिल में नहीं देखा। नदीम साहब के लिए ये बात एजाज से कम न होगी कि वो उम्र भर एक ऐसी सड़क पर कदम आराई करते रहे जो इनके शागिर्द के नाम से मंसूब थी।